Hello students, today we're going for fourth lecture, Data and Privacy, Unit 4, third lecture, following new course, Unit 4. इस लेक्चर के भी हमें एक से ज़्यादा पार्ट्स करने पड़ेंगे. पहला हिस्सा आज हम कर रहे हैं. आज हम देखेंगे सिर्फ व्हाट इज सिंपल इंक्रिप्शन, खुफियाकारी क्या होती है और इसकी हम अहमियत पे नोट लिखेंगे. सिर्फ इतना आज हम देखेंगे. खुफियाकारी जिसको हम इंक्रिप्शन कहते हैं, पोशीदाकारी, चीज़ों को छुपाना ड्यूरिंग ट्रांसपोर्टेशन. एक जगह दूसरी जगह जब चीज़ें भेजी जाती हैं तो उनको इनक्रिप्ट कर दिया जाता है, उनको छुपा दिया जाता है ताकि रास्ते में उसको कोई व्यू ना कर सके, देख ना सके, उसको चुरा ना सके. उसके लिए मुख्तलिफ तरीक़ार हम यूज़ करते हैं. लॉक्स हैं, सील्स हैं. अगर हम कंप्यूटर की बात करें तो उस पर पासवर्ड लगा दिया जाता है, उसकी शक्ल चेंज कर दी जाती है डाटा की, ना पढ़ी जाने वाली शक्ल में. इसको हम डिटेल से देखते हैं. Encryption is the process of encoding data in such a way that only authorized persons can read it. कि खुफिया कारी जिसको हम कहते हैं encryption एक ऐसा अमल है जिससे डेटा को ना पढ़ा जा सकने वाली शक्ल में तब्दील कर दिया जाता है. Encoding means conversion of the data to an unreadable format. इसको हम साइफर टेक्स्ट भी कहते हैं. यानी कि इनकोडिंग से मुराद डाटा को ना पढ़े जा सकने वाली शक्ल में तब्दील करना क्या कहलाता है? साइफर टेक्स्ट. इसके लिए मुख्तलिफ किस्म की कीज यूज की जाती हैं, पासवर्ड यूज किए जाते हैं, इनकोडिंग टेक्निक्स यूज की जाती हैं. ए सीक्रेट कोड इज रिक्वायर्ड टू रीड द डाटा. और इसी तरीके से जब हम उस डाटा को इनकोड कर देते हैं, उसको ना पढ़े जाने शक्ल में तब्दील कर देते हैं, तो उसके ऊपर हम की लगाते हैं जो कि उस डाटा को दोबारा पढ़े जा सकने वाली शक्ल में चेंज करता है, जिसको हम की कहते हैं या उर्दू में कलीद कहते हैं. डाटा को पढ़ने के लिए एक पोशीदा कलीद जिसे की कहते हैं की ज़रूरत होती है, जो कि डिफरेंट होती है और हर दफ़ा जो है वो डिफरेंट होती है. ये एक पासवर्ड की तरह होती है. पुराने दौरों में जब डाटा को एक जगह दूसरी जगह भेजा जाता था, मैसेज को, तो वो दूर दराज, जब इस तरह का पोस्टल सिस्टम नहीं होते थे या इस तरह का ये सिस्टम नहीं होता था, उस वक्त ख़त को या लेटर को इनक्रिप्ट कर दिया जाता था, ना पढ़े जाने वाली शक्ल में भेज दिया जाता था. एशियन टाइम्स व्हेन messages were carried by foot for miles, kings and rulers used to encrypt the letters they would send to allies. कि माजी में हुक्मरान या बादशाह अपने दूर दराज के इत्यादियों को पैगामात इनक्रिप्ट करके लोगों के ज़रिए भिजवाते थे ताकि वो रास्ते में जो है वो पढ़ा ना जा सके. बट आज के दौर में क्या हो रहा है? डाटा के ऊपर मुख्तलिफ किस्म के कीज़ इस्तेमाल की जा रही हैं, पासवर्ड लगा रहा है, उसकी शक्ल चेंज की जा रही है, उसकी फॉर्मेट चेंज की जा रही है, उसकी अरेंजमेंट्स चेंज की जा रही हैं. जो ही हम पासवर्ड लगाते हैं तो उसकी जो है ना वो और उसका पासवर्ड लग जाता है. डाटा के अंदर मज़ीद डाटा ऐड कर दी जाता है एंड पे, दरमियान में, या उसकी डाटा की तरतीब उलट कर दी जाती है. मुख्तलिफ किस्म की टेक्निक्स यूज़ की जा रही हैं. इसका फ़ायदा क्या होता है कि दिस हेल्प टू प्रोटेक्ट द सिक्रेसी ऑफ द मैसेज इन द केस व्हेन दे वर स्टोलन. अगर खुदा ना खासा डाटा चोरी भी हो जाए तो पैगाम की राजदारी का जो है ना वो तहफ़्फ़ुज़ बरकरार रहता है, उसको कोई जो है ना वो नुकसान नहीं होता अगर चोरी हो भी जाए तो. इनक्रिप्शन हेल्प्स अस टू सेव डाटा फ्रॉम हैकर्स. कि ये जो डाटा चोरी करने वाले लोग हैं, कंप्यूटर के प्रोफेशनल जो होते हैं, वो भी अगर खुफियाकारी उनको उनसे भी महफूज रखती है डाटा को. कैसे रखती है? हैकर्स क्या होते हैं? एक कंप्यूटर प्रोफेशनल्स होते हैं, कंप्यूटर एक्सपर्ट होते हैं, हु कैन स्टील डाटा व्हेन इट इज मूव फ्रॉम वन लोकेशन टू अदर. उनको हम हैकर्स कहते हैं. हैकर्स वो होते हैं जो डाटा को चोरी करते हैं, डाटा के अंदर में से कुछ चीज़ें तब्दील कर देते हैं. और ये काम कब होता है? जब डाटा एक जगह दूसरी जगह मूव हो रहा हो, एक जगह दूसरी जगह भेजा जा रहा हो. ये सारा काम उस दौरान होता है. इन लोगों को हम क्या कहते हैं? हैकर्स.
روزمرہ زندگی میں انٹرنیٹ پر خفیہ کاری کی اہمیت، اب ہم اس کی جو ہے وہ اہمیت دیکھتے ہیں. سو I suggest you to subscribe this channel to get the latest notification as soon as possible. Click on subscribe and press the bell icon button so that you can get the latest lecture notification first. So most important methods for providing data security. یہ ڈیٹا جو خفیہ کاری جو ہے ڈیٹا کو سیکورٹی دینے کے حوالے سے سب سے اہم طریقہ ہے. اور بھی طریقے ہیں ڈیٹا کو محفوظ رکھنے کے، لیکن یہ سب سے بیسٹ طریقہ ہے. پرسنل انفارمیشن آر اسٹورڈ آن ملٹیپل پلیسز. یہ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو ڈیٹا ہے آج کل، یہ ذاتی معلومات ہیں، جو قیمتی معلومات ہیں، مختلف لوکیشنز پر سیو ہو رہی ہے. ذاتی معلومات کئی مقامات پر محفوظ ہوتی ہیں. ملٹیپل گیجٹس ہم استعمال کر رہے ہیں. سو اٹ از امپورٹینٹ ٹو نو ہاؤ ٹو کیپ ڈیٹا پرائیویٹ. اب اس چیز کو جاننا بہت ضروری ہے. جب ڈیٹا ہمارا اتنی جگہوں پہ پھیلا ہوتا ہے، مختلف جگہوں پر اسٹور ہوتا ہے، مختلف ڈیوائسز پہ، گیجٹس پہ سیو ہوتا ہے، تو ابھی جاننا ضروری ہو گیا ہے کہ ڈیٹا کو پوشیدہ کیسے رکھنا ہے. سیکیور ڈیٹا فرام اللیگل ایکسیس، اور ڈیٹا کو جو ہے نا وہ غیر قانونی رسائی تک سے کیسے بچانا ہے. تو ان چیزوں کے لیے ہم جو ہے نا ڈیٹا کو 3 طریقوں سے جو ہے نا وہ اپنا کم از کم محفوظ ہونا چاہیے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ انکرپشن کے کیا فوائد ہیں روزمرہ زندگی میں، اس کا کہاں استعمال ہو رہا ہے انٹرنیٹ کے اندر. پروٹیکشن فرام ہیکرز. سب سے پہلا کہ یہ ہیکر سے ڈیٹا کو محفوظ کرتی ہے انکرپشن. Hackers don't just steal information, they can also alter the data to commit the fraud. ہیکر صرف معلومات چوری نہیں کرتے بلکہ اس کو جو ہے نا وہ دھوکہ دہی کے لیے ڈیٹا کو تبدیل بھی کر دیتے ہیں. فار ایگزامپل in a bank transaction of online money transfer they can fraud by changing the target account number. مثال کے طور پر آن لائن رقم کی منتقلی کے لیے بینک لین دین میں وہ ٹارگیٹ اکاؤنٹ نمبر تبدیل کر کے دھوکہ دہی سے اکاؤنٹ نمبر جو ہے نا وہ تبدیل کر دیتے ہیں، جس سے رقم ایکچوئل اکاؤنٹ نمبر میں جانے کی بجائے جو فراڈولنٹ ہے، دھوکہ باز ہے، اس کے اکاؤنٹ میں رقم جو ہے وہ شفٹ ہو جاتی ہے. دوسرا اس کا فائدہ ہے خفیہ کاری کا کہ خفیہ کاری سے رازداری کی حفاظت. انکرپشن پروٹیکٹس پرائیویسی. انکرپشن از یوزڈ ٹو پروٹیکٹ سینسٹیو ڈیٹا انکلوڈنگ پرسنل انڈیویجولز واٹ ایور. کہ خفیہ کاری جو ہے اس کے استعمال سے حساس ڈیٹا اور یا ہو جو ذاتی ڈیٹا جتنا بھی ہو اس کے تحفظ کے لیے ہمیں سپورٹ ملتی ہے. دس ہیلپس ٹو انشور پرائیویسی اینڈ منیمائزنگ دا اپرچونیٹیز فار سرویلنس بائی کریمنلس. اور یہ جرائم پیشہ افراد سے بھی ڈیٹا کو اپنا بچانے میں مدد دیتی ہے اور اس کی نگرانی بھی کرتی ہے. تھرڈ ہے انکرپشن پروٹیکٹس ڈیٹا اکراس دا ڈیوائسز. کہ جب ہم ایک مختلف ڈیوائسز کے درمیان ڈیٹا بھیج رہے ہوتے ہیں، موبائل سے، ٹیبلٹ سے، لیپ ٹاپ ایٹسٹرا، یا نیٹس کے ذریعے ہم جب ڈیٹا ایک جگہ دوسری جگہ شفٹ کر رہے ہوتے ہیں ملٹیپل ڈیوائسز کے دوران، ایک سے زیادہ آلات کے درمیان، تو اس وقت جو ہے نا وہ یہ اس ڈیٹا کو بھی اپنا انشور کرتی ہے، اس کی پرائیویسی کو بھی جو ہے نا یہ اپنا انشور کرتی ہے. ملٹیپل ڈیوائسز آر اے بگ پارٹ آف آور لائفز اینڈ ٹرانسفرنگ ڈیٹا ڈیوائسز ٹو ڈیوائس ان اے رسکی پروپوزیشن. ایک سے زائد آلات ہماری زندگی کا ایک اہم بہت بڑا حصہ ہے، اور آلات کی درمیان ڈیٹا کی منتقلی خطرہ ہے. اور اس دوران جو ہے وہ انکرپشن ٹیکنالوجی کین ہیلپس پروٹیکٹ اسٹور ڈیٹا اکراس آل ڈیوائسز ڈیورنگ ٹرانسفر. خفیہ کاری کی ٹیکنالوجی کا سب سے بڑا فائدہ یہی ہے کہ ڈیٹا کی منتقلی کے دوران بھی تمام آلات میں ذخیرہ شدہ ڈیٹا کی جو حفاظت ہے وہ اس میں مدد کرتا ہے. Additional security measures like advanced authentication helps deter unauthorized users. اور اس کے علاوہ اور بھی اضافی جو ہے وہ اس طریقہ کار استعمال کی جاتی ہیں تصدیق کے. ایک سے زیادہ کیز یوز کی جاتی ہیں ملٹیپل لیول پہ. ہر لیول پہ جب ایک نیٹ ورک سے دوسرے نیٹ ورک ڈیٹا جا رہا ہوتا ہے تو وہ اگین انکرپٹ اور خفیہ کاری اس پہ اپلائی ہو رہی تھی. اس وجہ سے صارفین کو ڈیٹا کی جو ہے نا وہ بچایا جاتا ہے اللیگل صارفین سے. اگر ہم اس کو سمرائز کریں آج کے لیکچر کو،
تو سب سے پہلے ہمارے پاس پلین ٹیکسٹ ہوتی ہے. پلین ٹیکسٹ کو ہم کنورٹ کرتے ہیں سائفر ٹیکسٹ میں. کیسے کرتے ہیں؟ اس پہ ہم کوئی نہ کوئی کی اپلائی کرتے ہیں, کوئی پاسورڈ ٹائپ ہوتا ہے جو کہ اس کو پلین ٹیکسٹ سے سائفر ٹیکسٹ میں تبدیل کر دیتا ہے. پھر جب ڈیٹا ڈیسٹینیشن پر پہنچ جاتا ہے تو پھر اس سائفر ٹیکسٹ کو جو کہ نہ پڑھی جانے والی شکل میں ہوتا ہے, اس کو دوبارہ پڑھی جانے والی شکل یعنی کہ پلین ٹیکسٹ میں تبدیل کر دیا جاتا ہے, اور پھر دوبارہ اسی کی وہاں پر اس کو اپلائی کر کے اس کو جو ہے نا وہ کیا جاتا ہے. اس پروسیس کو یعنی کہ پڑھی جانے والی شکل سے نہ پڑھی جانے والی شکل میں تبدیل کرنا, پلین ٹو سائفر ٹیکسٹ بذریعہ کی, اس کو ہم کہتے ہیں انکرپشن. اور سائفر ٹیکسٹ یعنی کہ نہ پڑھی جانے والی شکل سے پلین ٹیکسٹ میں تبدیل کرنے والے پروسیس کو کیا کہتے ہیں؟ ڈیکرپشن.